بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. نسیم صبح کا پیغام لے کر حاضر خدمت ہیں. ہمارے بعض حضرات اپنے اپنے مشاہدات اشیف سے متعلق ذکر کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں کیا فائدہ ہو رہا ہے، ہمارے اندر کیا چینج آ رہا ہے، ہمارے مسائل کس طرح سے حل ہو رہے ہیں. بعض حضرات ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو لگ رہا ہوتا ہے کہ ابھی ہمارے مسائل ابھی انتظار میں لگے ہوئے ہیں، ابھی مسئلہ ابھی حل نہیں ہو رہا ہے، ابھی ہم پڑھ ہی رہے ہیں. تو میں پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ بار بار اس جملے کو دہراتا ہوں کہ آپ پورے یقین کے ساتھ جاری رکھیے، اللہ رب العزت نے چاہا ضرور وہ وقت آئے گا کہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ. ہمارے یہاں ایک صاحب تھے، ایک صاحب ہیں، حادثاتی طور پر ان کو ایک چوٹ لگی اور چوٹ بھی وہ ایسی مہلک ہوئی کہ دیکھنے میں چوٹ زخم وہ بہت مختصر لیکن تھا وہ بڑا مہلک. کئی آپریشن ہوئے، کئی کتنے دنوں تک مسجد بھی وہ نہیں آ سکے، سب کچھ رہا، بڑی مصیبت رہی، بڑی مشقت رہی. ایسا لگتا تھا کہ یہ صاحب آج رخصت ہو جائیں گے، آج نہیں ہوں گے تو کل تک ہو جائیں گے، ایسے حالات ان کے تھے. لوگ ان کی آخری مزاج پرسی کے طور پر آتے تھے کہ شاید اب ہم آ رہے ہیں، اب شاید ہو سکتا ہے یہ آخری ملاقات ہو. اور پھر اب بہرحال میں بھی گیا، میں نے ان سے کہا کہ آپ جس حالت میں بھی ہیں اسی حالت میں مسجد آ جائیں. مسجد دور نہیں تھی، مسجد 10 قدم پر تھی، تو میں نے کہا اگر آپ آ سکتے ہیں تو آپ اسی حالت میں آ جائیے. انہوں نے ہمت جٹائی، بہرحال وہ مسجد آئے. تھوڑا سا ان کے ساتھ جو بھی معاملات رہے، انہوں نے بہت سارے عاملوں کو دکھایا، بہت سارے ڈاکٹرز کو دکھایا، کتنے آپریشن کرائے، 2-3 آپریشن ہوئے اور کتنے مزارات پر وہ گئے، کتنے کیا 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 ہوتا تھا ان کا، اللہ جانے کتنے عملیات بھی کیے انہوں نے. ایک روز میں نے ان کو کہا کہ میں ایک بات بتاتا ہوں، آپ اگر کریں، میں نے کہا آپ درود شریف پڑھتے رہیے، درود شریف پڑھنا شروع کیجئے اور بس سب کچھ چھوڑ دیجئے. کرم خدا کا، لوگ کہتے ہیں کہ مرتا کیا نہ کرتا، بس زندگی سب کو عزیز ہوتی ہے. اب وہ جس آدمی کو ہر طرف موت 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 کے آثار نظر آ رہے ہوں، جب اس آدمی کو اگر زندگی کی کوئی کرن نظر آنے لگے تو ظاہر بات ہے کہ پھر اس کرن کو وہ جانے، ایک کرن نہیں بلکہ پورا سورج ہی سمجھتا ہے. میں یہاں بیٹھ کر درود شریف کے جو لوگوں سے، آنے والوں سے جو بات کرتا ہوں یا کرتا تھا، اس کو بھی وہ سنتے تھے گاہ بگاہ جو ان کے سامنے ہوتی تھی بات چیت. تو ہمیشہ سے تو بیمار نہیں تھے نا وہ. تو اب میں نے مزید ان کو ہی کہا کہ آپ درود شریف پڑھیے، تو انہیں بہت زیادہ مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑی، کیونکہ اور لوگوں سے میں جو درود شریف کے سلسلے میں ذکر کرتا تھا وہ ان کے سامنے تھا کسی نہ کسی درجے میں، اور بہرحال انہوں نے کم کہے کو زیادہ سمجھا اور درود شریف پڑھنا شروع کیا. تھوڑے دن کے بعد الحمدللہ ان کو افاقہ ہونا شروع ہو گیا. انہوں نے مجھ سے کہا مجھے فائدہ تو ہے مگر ابھی یہ وجہ بنی ہوئی ہے، ابھی یہ مسئلہ ابھی اٹکا ہوا ہے صحت کے لحاظ سے. میں نے ان سے بڑے اعتماد سے یوں کہا، میں نے میری بات سنیے، آپ یہ درود شریف پڑھتے رہیے، یقین جانیے اللہ نے اگر چاہا اس مرض میں نہیں مرو گے. میں نے مسجد میں بیٹھ کر ایسے ہی کہا. اصل میں بھائی دیکھو، آپ یوں کہیں گے کہ ایسا آپ کیسے کہہ سکتے ہیں، بھائی میں نہیں کچھ بھی کہتا ہوں، بس یہ سمجھیے کہ میرے جذبات ہیں، میرا یقین ہے، میرے مشاہدات ہیں، اور میں اس بات کو جانتا ہوں، یہ بات میرے قلب پر لکھی ہوئی ہے کہ ہر مرض کی دوا ہے صلی علی محمد صلی اللہ. تو میں پورے اعتماد سے کہہ دیتا ہوں آدمی سے، اور اللہ مجھ پر فضل کرتا ہے، میری زبان کی لاج رکھ لیتا ہے. یہ شکر ہے میرے اللہ کا، میں اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. میں نے ان سے کہا کہ میں نے کہا آپ یہ درود شریف پڑھتے رہیے، انشاءاللہ آپ اس مرض میں نہیں مریں گے.
کرم ہوا اللہ تعالیٰ کا، انہوں نے اس کو پڑھنا شروع کیا. یہ واقعہ میں پہلے بھی سنا چکا ہوں، لیکن ایسے بہت سارے لوگ میرے گرد جمع ہیں جو بیچارے پریشان ہیں، تو میں ایک طرح سے ان کے لیے ایک یاد دہانی کے طور پر اس واقعے کو دوبارہ سے سنا رہا ہوں. تو اللہ کا کرم ہوا، ان کو جو پیشاب کی نلکی لگی ہوئی تھی وہ بھی ختم ہوئی، ان کا اس کے بعد کوئی آپریشن نہیں ہوا. اب میں دیکھ رہا ہوں انہوں نے دنیا بھر کے ڈاکٹر، حکیم، ہومیوپیتھ، ایلوپیتھ، آیوروید، کیا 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 انہوں نے کیے، مولوی صاحبان اور عاملین اور مزارات اور عملیات، سب کچھ کیا انہوں نے جو ان سے ہو سکتا تھا. آج کے وقت میں ایک روپے کا ڈاکٹر نہیں ہے، ایک روپے کی کوئی ٹیبلٹ نہیں ہے، کوئی عامل نہیں ہے، علاج کی غرض سے کسی مزار پر نہیں جاتے ہیں. ویسے جانا جانا نہ جانا وہ جانے، لیکن علاج کی غرض سے کسی مزار پر نہیں جاتے ہیں، مسجد میں بہت سارا وقت دیتے ہیں الحمدللہ. جانتے ہیں یہ سب کیسے ہوا؟ اصل تو اللہ ہی کرتا ہے، لیکن اللہ کوئی نہ کوئی سبب بنا دیتا ہے. اللہ نے ان کی شفا کے لیے درود شریف کو ذریعہ بنا دیا، اللہ نے ان کے لیے ذریعہ بنا دیا. تو میرے وہ بھائیوں اور وہ بہنوں جو ابھی یوں سمجھتے ہیں کہ ہم اتنے دن ہو گئے ہمیں درود شریف پڑھتے ہوئے، ہمیں فائدہ نہیں ہوا، یقین جانیے آپ پڑھتے رہیے، اگر اللہ رب العزت کی مرضی ہے تو آپ کو ضرور فائدہ ہو کر رہے گا انشاءاللہ. اگر درود شریف پڑھ کر بھی فائدہ نہیں ہوا تو پھر کہاں جائیں گے ہم؟ درود شریف کوئی چھوٹا سا عمل تھوڑی ہے. ابھی میں سن رہا تھا، ایک ساتھی کہہ رہے تھے کہ ان کو شرمگاہ کے آس پاس کچھ، کیا مرض بتایا تھا انہوں نے، کچھ ہو جاتا ہے، کچھ تکلیف ہے، بہرحال جو بھی ہے ان کا مسئلہ ہے، اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، راحت دے، عافیت دے. تو مومس شاید اس مرض کا انہوں نے نام بتایا تھا، اللہ حفاظت رکھے. کہہ رہے کہ بار بار مجھے ہوتا رہا یہ، میں کچھ علاج معالجہ کراتا رہا، اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو جاتا تھا. اب پھر تیسری مرتبہ ہوا ہے اور میں درود امی پڑھ رہا ہوں، تو مجھے درود امی کی برکت سے اب بغیر دواؤں کے وہ روح بافاقہ ہے، شفا کی طرف وہ چل رہا ہے الحمدللہ، اس میں مجھے سکون مل رہا ہے. محترم، میں آپ کو بتا دوں بہت اچھے سے کہ اگر آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں، ویسے تو کوئی سا بھی صیغہ آپ پڑھ رہے ہیں، لیکن بطور خاص اگر آپ درود امی پڑھ رہے ہیں، اور درود امی میں بھی بطور خاص اگر آپ درود جمعہ پڑھ رہے ہیں، جتنا آپ سمجھ سکتے ہو، جتنا آپ کو لگتا ہے میرے اندر اعتماد، جتنا آپ کو میرے اندر اطمینان نظر آتا ہے، جتنا میں میرا کانفیڈنس آپ کو محسوس ہوتا ہے، اس سے ہزاروں گنا بڑھ کر کہتا ہوں، اگر آپ یہ درود شریف اپنے مرض کے تعلق سے پڑھ رہے ہیں، انشاء اللہ الرحمن اللہ نے اگر چاہا آپ کو شفا مل کر رہے گی. دیکھو فیصلہ اللہ کے ہاتھ ہے، یہ بات دھیان میں رہے، حکم اللہ کا چلتا ہے، لیکن اللہ کی مشیت کو سامنے رکھ کر میں یہ بات عرض کر رہا ہوں. اگر اللہ کی مرضی ہے آپ کو شفا ہونا ہے، انشاءاللہ جو بڑی بڑی دواؤں سے آپ کو فائدہ نہیں ہوا، وہ اس درود شریف میں فائدہ ہوگا انشاءاللہ. ابھی میں مغرب سے پہلے ایک اللہ والے شخصیت سے فون پر گفتگو کر رہا تھا، درود شریف کے فضائل کے سلسلے میں، درود شریف کی مشاہدات اور فوائد کے سلسلے میں بات ہو رہی تھی. میں نے ان کو ایک ایسا مہلک مرض بتایا جس کا کوئی علاج پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے، پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے. میں نے کہا ایک ہمارے ملنے والوں کو، ایک ان کے عزیز کو، ایک ایسا مرض پیدا ہوا جس کا علاج پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے، اور پھیلتا ہے وہ جنگل کی آگ کی طرح، اللہ کی پناہ، جنگل کی آگ کی طرح پھیلتا ہے، اور علاج کوئی نہیں ہے.
ڈاکٹرز کے پاس نہیں ہے علاج، تو اللہ نے ہر مرض کا پیدا کیا ہے. حدیث میں ہے نا، اللہ نے کوئی ایسا مرض پیدا نہیں کیا جس کا علاج نہ ہو. یہ الگ بات ہے کہ سائنس وہاں تک نہ پہنچ سکے، انسانی عقل وہاں تک نہ پہنچ سکے، یہ مسئلہ الگ رہا. تو میں ان سے کہہ رہا تھا کہ ان عزیز کو وہ مرض ہوا، مجھ تک بات پہنچی، میں نے ان کو دو علاج بتائے، بلکہ تین علاج بتائے. ایک تو درود شریف کا اہتمام پوری قوت، اعتماد، یقین، توکل اور اطمینان قلبی کے ساتھ کریں، پورا پورا اطمینان. درود شریف پڑھیں. پہلی بات تو سن لیجئے، اگر صرف اس پوائنٹ پر ہی جمے رہیں، صرف درود شریف پر ہی رہیں، تو بس اتنا ہی کافی ہے. لیکن میں نے انہیں تین چیزیں بتائی اور تینوں بہت لاجواب ہیں. کہ ایک تو یہ کہ آپ درود شریف کا اہتمام کرائیں اپنے مریض سے، دوسرا یہ کہ آپ سورہ رحمان ان کو سنوائیں، اور تیسرا یہ کہ صدقہ دیں اپنے مرض اور اپنے مسئلے کی حل ہو جانے کی نیت کر کے. ان تین کاموں کو کریں، اللہ کی قدرت ہو گئی وہ مہلک ترین مرض جس کا علاج پوری دنیا میں کوئی نہیں، ڈاکٹرز کے پاس نہیں کوئی بھی. اللہ نے فضل فرما دیا، الحمدللہ نتیجہ خیر برآمد ہوا، اور بہت تھوڑے سے دنوں میں نتیجہ خیر برآمد ہوا. یہ اللہ کی مہربانی سے ہوا، اللہ کے فضل سے ہوا، اللہ کے کرم سے ہوا. یہ ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ مجھے صبح کی نماز میں اٹھنے میں دشواری ہوتی ہے. میں اس سلسلے میں آپ کو دو باتیں عرض کرتا ہوں. ایک تو ابھی ہم نے ایک شارٹ ڈالی تھی، اس کو بھی آپ دیکھ لیں. اس میں ہم نے بتایا تھا کہ جلدی سوئیں، عصر کے بعد کھانا کھائیں، رات کو ہرگز بھی عشاء کے بعد فضول نہ جاگیں، ہے نا. اور اس طرح سے ہم نے بتایا تھا، اس طرح کی ساری باتیں. ہماری تو سکون سے بیٹھو، یہ ہماری حمیرہ آپ بھی ہیں، ان کے لیے بھی دعا کیجیے، اللہ ان کو بھی درشی والا بنا دے. تصویر لے کر آئی ہیں، ماشاء اللہ، بارک اللہ تعالیٰ. تو ایک تو یہ کہ شارٹ کو دیکھ لیں، اس میں ہم نے کئی چیزیں بتائی ہیں. دوسری ایک اور چیز بتاتا ہوں کہ صبح میں نیند نہیں کھل رہی ہے، اس کے لیے بڑا اچھا عمل، بڑا خوبصورت عمل. اپنی آپ بیتی سناتا ہوں اس سلسلے میں. میں مشکا شریف کا طالب علم ہوا کرتا تھا، اسی سال میں مجھے درود شریف 500 مرتبہ کا حکم ملا تھا. یہ وہی مبارک سال تھا، میری زندگی کا بڑا ہی خوبصورت سال ہے یہ، اور بڑا ہی یادگار اور بڑا روحانی سال تھا یہ میرا. تو مشکات کے پہلے دو گھنٹے ہوتے تھے، اور ہمارے شیخ تو اللہ نے باقی رکھے، اب تو وہ شیخ الحدیث ہیں، یعنی بخاری شریف پڑھاتے ہیں. وہ اس وقت میں بھی بزرگ تھے اور آج بھی ایسے ہی دکھتے ہیں مجھے تو. جتنے کمزور اس وقت تھے اتنے ہی آج ہیں، جیسے وہ اس وقت دکھتے تھے ایسے ہی آج دکھتے ہیں. اور وہ دو گھنٹے تک دو زانو بیٹھ کر ایسے پڑھاتے تھے کہ ان کو جنبش بھی نہیں ہوتی تھی، ہلتے بھی نہیں تھے، وہ بس اپنی جگہ پر مسلسل دو گھنٹے لگاتار بولتے رہتے تھے. اللہ اکبر، یہ روحانی قوتوں کی باتیں ہیں، روحانی قوت کی بات ہے. ورنہ تو میاں آپ تو 20-30 منٹ کی کلپ میں ہی ہو سکتا ہے تھک جاتے ہوں گے، وہ دو گھنٹے مسلسل 120 منٹ مسلسل بولتے رہتے تھے. اور مجھے چند دن یہ عارضہ پیش آیا کہ بس ادھر عبادت شروع ہوئی اور ادھر میری نیند لگ گئی، اور پورے دو گھنٹے گزر جاتے تھے اور میں سوتا رہتا تھا. دو تین روز ایسا میرے ساتھ ہوا. اب میں پریشان، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ادھر درس ہو رہا ہے، مشکا شریف کا سبق ہو رہا ہے، حدیث شریف کا استاد درس دے رہا ہے، اور میری نیند ہے کہ کوشش کے باوجود نہیں بھاگ رہی. تو میں نے فجر کے بعد مسجد میں جو نماز پڑھتا تھا فجر میں، تو اس کے بعد میں نے وہاں اسی نیت سے درود شریف پڑھی. اس وقت درود شریف کے تجربے وجربے کچھ نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھے،
کچھ بھی نہیں. دروش شریف تو زندگی میں داخل تھا الحمدللہ، لیکن تجربے نہیں تھے دروش شریف کے. بس اللہ جانے، اللہ ہی کی طرف سے یہ کچھ ذہن میں آئی بات. میں نے دروش شریف پڑھی اس نیت سے کہ یہ نیند جو مجھے درس میں آ رہی ہے یہ ختم ہو. اور یہ بھی مجھے یاد نہیں کتنا بڑا، تھوڑی سی پڑھی میرے خیال سے 150 مرتبہ شاید پڑھی ہوگی. اور میں درس میں آ کر بیٹھا تو یہ ہوا کہ مجھے بیٹھتے جو نیند آتی تھی وہ تھوڑا سا وقفہ اس میں ہوا. کچھ دیر تک میں جاگتا رہا الحمدللہ، اس کے بعد پھر میری آنکھ لگ گئی اور پھر میں پورے ٹائم تک سوتا رہا. اب مجھے یقین ہو گیا کہ مطلب فائدہ ہوا ہے مجھے. اس کا مطلب میں 2-4 دن اگر پڑھ لوں گا تو انشاءاللہ یہ نیند ختم ہو جائے گی. پھر میں نے اگلے روز درس سے پہلے اسی ترتیب سے پڑھا جیسے پہلے پڑھا تھا. تو آج الحمدللہ تھوڑی بہت دیر کے لیے نیند آئی، باقی پورا درس میں نے جاگ کر سنا. تیسرے روز پھر وہی ہوا، پھر الحمدللہ وہ نیند ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی اللہ کے فضل سے. تو اگر آپ صبح کی نماز میں اٹھنے کا آپ نے شکوہ کیا ہے، محترم ہے انہوں نے شکوہ کیا ہے کہ میں صبح کی نماز نہیں پڑھ پاتا ہوں، تو ایک تو جو ہم نے ابھی شارٹ ڈالا تھا اس کو آپ دیکھ لیجئے، اس میں ہم نے کچھ باتیں بتائی ہیں، ان کو آپ دیکھیں گے تو مدد ملے گی. ساتھ ہی ساتھ جو درود امی عشاء کے بعد آپ پڑھ رہے ہیں اس میں آپ اس کی نیت کریں کہ یا اللہ مجھے جہاں اور بہت ساری نعمتیں آپ عطا فرمائیں، اپنی خوشنودی، اپنی رضا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی رضا و قرب وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں یہ امپورٹنٹ چیزیں مانگنے کے اعتبار سے ان کو مانگنا چاہیے اور ضرور ہر ایک کو اور ہر حال میں مانگنا چاہیے. لیکن ساتھ ہی ساتھ مانگیے اللہ میری تہجد کمزور ہے، کبھی آپ کھلتی ہے کبھی نہیں، اللہ مجھے تہجد میں اٹھنے والا بنا دیجیے. کبھی کسی کا مسئلہ ہے، اللہ میں فجر میں نہیں اٹھ پاتا ہوں، مجھے فجر میں اٹھنے والا بنا دیجیے. کوئی کچھ اور چاہتا ہے کہ اللہ میری فلاں نماز رہ جاتی ہے، فلاں عمل کی طرف میری رغبت نہیں ہوتی ہے، مراقبے میں میرا چل نہیں پاتا ہوں، تو ان ساری چیزوں کے لیے آپ اس درود شریف کے اندر دعا کریں. پھر اللہ نے چاہا آپ کی کیفیات میں تبدیلی آئے گی اور آپ کو ایسا بھاری بھرکم نفع ہوگا انشاءاللہ کہ بہت زیادہ نفع ہوگا، بہت اچھا نفع ہوگا انشاءاللہ. اللہ رب العزت اپنے فضل سے خوب نوازے. اور بھی کچھ کارگزاریاں تھیں میں ان کو بھی عرض کرنا چاہتا تھا، لیکن چلیے آج اسی پر اکتفا کرتے ہیں. اللہ کرے گا پھر جلد ملاقات ہوگی انشاءاللہ. آج کے ہمارے اس پیغام کو ساری امت تک پہنچانے میں ہمارے معاون بنے. جزاک اللہ، یہ خوبصورت صدقہ جاریہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.